أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا تأويله؟ يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. سورة العراف کی آیت نمبر 53 ہے. آج یہ ایک مہینے کے بعد یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو رہا ہے. اللہ اس قرآن کے درس کے سلسلے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی توفیق دے. جو ذرائع اس کو ایسے ہیں جو اس کی راہ میں رکاوٹ ہوں اللہ ان کو ختم فرما دیں, اور اللہ قرآن مجید کی جو اس درس ہے اس کو محض اپنے فضل و کرم سے پایہ تکمیل تک پہنچانے کی توفیق دے. ہمارے ہاں قرآن سے لگاؤ انتہائی کم ہوتا ہے, دوسری چیزوں سے لگاؤ بہت زیادہ ہوتا ہے. شاہ فضل الرحمن گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کے پاس ان کے ایک خلیفہ آئے اور کہنے لگے, حضرت مجھے اشعار میں مزہ آتا ہے, قرآن میں مزہ نہیں آتا. فرمایا, ابھی تک معرفت کی کمی ہے, اللہ سے تعلق کی کمی ہے, اللہ سے تعلق بناؤ. اس وجہ سے تعلق نہیں ہے تمہیں, قرآن میں مزہ نہیں آتا. تو قرآن تو ایسی چیز ہے جو ڈائریکٹ اللہ کا کلام ہے, اور دوسری چیزیں براہ راست اللہ کا کلام نہیں ہے, جو اشعار ہیں جو نصائح ہیں. تو اول درجہ قرآن مجید کا ہے, تو اس کے اوپر بزور خاص توجہ دینا چاہیے, خاص طور پر قرآن سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے. کوئی جہاں کسی کو سہولت میسر ہے, یہاں یہ تھوڑی سی سہولت ہے تو اس کو استعمال کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان تغدو صباحا وتعلموا آیات من القرآن خیر من مئت رکعت. اگر تو صبح ایسے کرے کہ قرآن کی ایک آیت سیکھ لے تو یہ تیرے لیے 100 رکعت سے بڑھ کر ہے, اور اگر دین کا ایک باب سیکھ لے, جیسے ہم رمضان میں ایک دن میں, دو دن میں, تین دن میں ایک موضوع کو سمیٹ رہے تھے, تو کوئی ایک مضمون سیکھ لے, ایک موضوع کو سیکھ لے, اس کو وہ 1000 رکعت سے بڑھ کر ہے. تو یہ صبح یہ ایک آیت کا درس ہو جانا, یہ میں نے اسی حدیث کو دیکھ کر شروع کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائے. پچھلی آیات کے اندر جو مسئلہ تھا وہ اصحاب جہنم کی بات چل رہی تھی, اور جہنم کے احوال کا ذکر تھا کچھ اجمالاً کچھ تفصیلاً, ان کو آگ میں ڈال دیا جائے گا ایسے اعمال کرنے والوں کو, اور پھر جہنمیوں کا تذکرہ خاص طور پہ اس طریقے سے ہو رہا ہے. هل ينظرون الا تأويله, ابھی دنیا کے اندر جو معاملہ ہے اس کا اس آیت میں ذکر ہے, جس کا خلاصہ میں بھی عرض کر رہا ہوں. هل ينظرون الا تأويله, کیا یہ لوگ وعدہ مقرر یعنی قیامت کے انتظار میں ہیں. یوم یأتی تأویلہ, اور جس دن وہ وقت مقرر یعنی قیامت آئے گی. تأویل سے مراد یہاں پر قیامت ہے, یا تأویل سے مراد یہاں پر عذاب ہے. تو جس دن قیامت آئے گی, جب ان کے اوپر عذاب آئے گا. یقول الذین نسوہ من قبل, وہ لوگ جو کہ اس سے پہلے بھول گئے تھے وہ کہتے ہیں, وہ کہیں گے, قد جاءت رسل ربنا بالحق, کہ تحقیق کے ہمارے پاس ہمارے پروردگار کے رسول بالکل ٹھیک بات لے کر آئے تھے, بالکل ٹھیک ٹھیک لے کر آئے تھے, اور اب ہمیں ان کی بات نہ ماننے کی وجہ سے عذاب ہو رہا ہے. فہل لنا من شفعاء, کیا کوئی ہے ہمارا سفارشی. فیشفعوا لنا, جو ہمارے لیے سفارش کرے. او نردو, یا ہمیں لوٹا دیا جائے. فنعمل, اور ہم کریں گے. غیر الذی کنا نعمل, اس عمل سے ہٹ کر جو ہم دنیا میں کیا کرتے تھے. لیکن ایسا نہ ہوگا. قد خسروا انفسہم, انہوں نے
خسارہ کیا اپنی جانوں کا. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور گمراہ ہو گئے اس سے, مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, جو وہ لوگ افتراء باندھا کرتے تھے اس بنا پر وہ لوگ گمراہ ہو گئے. تو یہ اہل جہنم کا ذکر ہے. هَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا تَأْوِيلَهُ, دنیا کے اندر اللہ نے ایک اس کو اس طریقے سے بیان فرمایا ہے کہ کیا یہ لوگ قیامت کا انتظار کر رہے ہیں کہ قیامت کو دیکھ کر توبہ کریں گے, حالانکہ قیامت کو دیکھ کر توبہ کی قبولیت نہیں ہے. ایسے ہی کیا یہ لوگ انتظار کر رہے ہیں عذاب کا جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے. تو یوم یأتی تأویلہ یقول الذین نسوہ من قبل, جب یہ عذاب آ جائے گا تو اس وقت سارے پچھتائیں گے, سارے پریشان ہوں گے اور کہیں گے فہل لنا من شفعاء, کیا کوئی سفارشی ہے ہمارے لیے. امام رازی رحمت اللہ علیہ ایک آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جہنم کے اندر ایسا ہوگا کہ کچھ لوگ جہنم سے نکالے جائیں گے تو وہ اللہ سے پوچھیں گے, وہ پوچھیں گے وہاں کے دربانوں سے, اللہ سے نہیں, کہ دربانوں سے پوچھیں گے یہ تو ہمارے ساتھ سالوں سے جل رہے تھے, کئی برسوں سے, سینکڑوں برسوں سے جل رہے تھے, یہ لوگ جہنم سے کیسے نکال دیے گئے. تو وہ کہیں گے کہ بات یہ تھی کہ یہ کسی نیک مجلس میں بیٹھا کرتا تھا, خلاصہ یہ ہے کہ یہ کسی نیک آدمی سے دوستی رکھتا تھا, اس کا کسی نیک آدمی سے کوئی چھوٹا موٹا تعلق تھا, تو جب جنت میں وہ گیا تو اس نے دیکھا اے اللہ فلاں بندہ نظر نہیں آ رہا, کئی برس جنت میں نے گزار دیے. تو اللہ فرمائیں گے اس کے اعمال ایسے تھے کہ وہ جہنم میں جل رہا ہے, اور اللہ سے وہ کہے گا اے اللہ میں اس کے حق میں سفارش کرتا ہوں, اے اللہ اس کو جنت میں بھیج دیجئے, میرا اس کے بنا جی نہیں لگ رہا, میں جی چاہتا ہے کہ اس کے گھر جاؤں, جی چاہتا ہے کہ جیسے دنیا میں اس کے ساتھ بیٹھا کرتا تھا آج بھی اس کے ساتھ بیٹھوں. تو اللہ اس بندے کو جہنم سے نکالیں گے اور جنت میں بھیجیں گے, فرشتے ان کو یہ بات بتائیں گے کہ اس کے ساتھ یہ ہوا, تو وہ کہیں گے فہل لنا من شفاء, کیا ہمارے لیے کوئی سفارشی ہے, ہمارے لیے کوئی سفارشی نہیں کہ ہمارے لیے ولا صدیق حمیم, ہمارے پاس کوئی سفارشی نہیں ہے, کوئی دوست نہیں ہے جو ہماری سفارش کر سکے. تو یہاں پر سفارش کے احکامات اور شفاعت کے احکامات میں ایک دو بار پہلے عرض کر چکا ہوں کہ جنت کے آخرت کے اندر شفاعت کا حق اولین کسی کو بھی نہیں ہوگا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کبریٰ کا حق دیا جائے, شفاعت کبریٰ کا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے گا. پھر اس کے بعد دیگر مراتب ہیں, دیگر انبیاء کو شفاعت کا حق دیا جائے گا, اور پھر اس کے بعد علماء کرام کو, پھر اس کے بعد حفاظ کرام کو, پھر اس کے بعد شہداء کو. یہ ترتیب نہیں ہے, ایک عمومی ترتیب ذہن میں آتی ہے درجات کے اعتبار سے کہ علماء کو, پھر حفاظ کو, پھر شہداء کو, ایسے سب کو شفاعت کا حق دیا جائے گا. ہو سکتا ہے کسی کو پہلے دینے کا کہیں تصریح ہو, تو میرے علم میں نہیں ہے. تو اس طریقے سے شفاعت کا حق دیا جائے گا, اور اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے شفاعت کریں گے, جس کو شفاعت کبریٰ کہتے ہیں. وہ اس کا بڑا تفصیل کتابوں میں آئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دربار عالی شان میں تشریف حاضر ہوں گے, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ فرمائیں گے, بہت طویل سجدہ ہوگا, اور اتنا طویل سجدہ جتنا کسی نے دیکھا نہیں, کسی نے سنا نہیں. اتنا لمبا سجدہ ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یا محمد ارفع راسک, اپنا سر اٹھا, فشفع تشفع, تو شفاعت کر, تیری شفاعت کو, تو سفارش کر, تیری سفارش کو قبول کیا جائے گا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے اے اللہ حساب و کتاب شروع فرما دیجئے, تو پھر اللہ حساب و کتاب شروع کریں گے, اور اس کے بعد پھر اللہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ شفاعت کی درخواست کریں گے, پھر شفاعت کی درخواست ہوگی, پھر عذاب معاف ہوگا, حساب و کتاب بھی معاف ہو جائے گا کہ یہاں کیوں نماز پڑھی تھی, یہاں کیوں بولے تھے, کیوں کھایا تھا, کیوں پیا تھا, جوانی کہاں خرچ کی تھی, بڑھاپا کہاں لگایا تھا, جتنا علم تھا اس پہ عمل کیا یا نہیں کیا. یہ ایسے سوالات ہیں کہ ان سے
نجات مل جائے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سفارش کے بعد. تو یہ صفات کے اس کے اندر معاملات ہو گئے. فیشفع لنا او نرد فنعمل غیر الذی کنا نعمل, یا ہمیں لوٹا دیا جائے تو ہم وہ عمل کریں گے کہ جو ہم اس کے علاوہ کرتے تھے, جو ہم دنیا میں کرتے آئے ہیں, تو وہ اپنے لوٹانے کی بات کریں گے. قد خسروا انفسهم, اس کی ایک مثال میرے ذہن میں آئی کافی سوچ بچار کے بعد کہ اس کو کیسے سمجھا جائے. اس کو ایسے سمجھا جائے کہ کوئی شخص ڈراؤنا خواب دیکھ رہا ہوتا ہے, تو ڈراؤنا خواب دیکھتے ہوئے اور جہاں اس کی جان کو, اس کے بچوں کو, اس کے مال کو, اس کی اولاد سب کو خطرہ ہے جس چیز کے اندر, تو وہ یہ ڈراؤنا خواب دیکھ رہا ہوتا ہے اور اس سے اس کی شدید خواہش ہوتی ہے میں یہاں سے نکلوں, کسی طریقے سے نکلوں. اور جب وہ خواب سے نکل جاتا ہے, حقیقی دنیا میں آتا ہے, کہتا ہے شکر ہے خواب تھا ورنہ تو تباہی مچ جاتی, تو وہ یہ شکر ادا کرتا ہے کہ خواب تھا. لیکن اگر وہ اسی نوعیت کے اندر ہمیشہ کے لیے گرفتار ہو جائے تو آپ خود سوچیں کہ کس قدر پریشانی کی بات ہے. وہ چند لمحات اس کے اوپر پہاڑ اور قیامت ہوتے ہیں, بس یہی حال ان کے ساتھ ہوگا, لیکن وہ آخرت کے حقیقی واقعات ہوں گے کہ اس سے واپس نہیں جا سکے گا کہ او نرد فنعمل غیر الذی کنا نعمل. لیکن یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ ڈرونا اور بھیانک خواب اور عبرت آموز خواب دیکھنے کے باوجود بھی زندگی وہیں چلتی رہتی ہے. قد خسروا انفسهم, انہوں نے اپنی جانوں کا نقصان کیا. وضل عنهم ما كانوا يفترون, اور جو وہ کھڑا کرتے تھے, اور وہ گمراہ ہوئے سیدھے راستے سے, اور ما كانوا يفترون, اور ان کے اپنے افتراء کی بنا پر وہ گمراہ ہوئے اور نقصان کا شکار ہوئے. اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرما.